बड़ी मेहनत और जद्दोजहद की है डेर इस्माइल खान की मकामी क़यादत ने मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद ताकि डेर इस्माइल खान में हो सके। ये जगह जो है बसाकी ग्राउंड जो आपने चॉइस की है, क्या ये छोटी नहीं रह जाएगी कॉन्फ्रेंस के हवाले से? मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब यहाँ बैठे हुए हैं, ये सबसे बड़े दाई थे इस बात के कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा। तो लोग कहते थे आपने बहुत बड़ी जगह मुंतखब की है, अपने को चैलेंज दिया है। इस बार काफी अरसा हो गया है, मेरे ख्याल में कोई 7-8 के बाद यहाँ इंतजामिया की जानिब से रोड़े अटकाए जा रहे हैं। यहाँ कुछ मशीनरी मोबिलाइज हुई थी ना, उसने पैरों से चलना सीखा नहीं है कि आप किसी और जगह पे मशीनरी मोबिलाइज कर रहे हैं। और मैंने इंतजामिया में नाम भी नहीं लिया था, बहुत सारे दफातर हैं जिनके बारे में पैगाम था, उनको समझ आ गई, उन्होंने अपनी मशीनरी वापस बुला ली, बात खत्म हो गई। जमीयत उलमा इस्लाम ने या अपोजिशन की जमातों ने अगर कोई रिट पिटीशन दायर की है तो वो एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड्स पे नहीं है, वो जुडिशियल साइड पे है। आपने इस्तीफा दे दिया, आपने पहले टाइप शुदा इस्तीफा भेजा, किसी ने आपको कहा होगा कि जी ये हैंड रिटन जो है वो इस्तीफा दिया जाता है, तो आपने हैंड रिटन आपने इस्तीफा भिजवाया, तो इसका मतलब इस्तीफा हो गया आइन की रूह से। आइन इसके आगे खामोश है, इस्तीफा देने पर है। गवर्नर को भिजवाने की तकल्लुफ की जरूरत क्या है कि आप गवर्नर को भेज रहे हैं, आप रिसीविंग ले रहे हैं, क्या तकल्लुफ है? अच्छे नताइज मुरतब होंगे। हम नेगेटिव लोग हैं भी नहीं कि किसी को गाली दें, किसी की जख्म पर नमक पाशी करें। कि आप के पास अक्सरियत है, आप क्यों पैनिक कर रहे हैं कि आप एक गैर आईनी तरीके से एक प्रोसेस को कर रहे हैं कि हमें अपने 18 वोट ही दे दो, हमें वही चाहिए, लेकिन आईनी तरीके से चाहिए, गैर आईनी तरीके से नहीं चाहिए। तो आपको इत्मीनान है कि आपको उधर से इंसाफ मिलेगा? जो पाकिस्तान का आईन कानून से तो ना आप बाहर जा सकते हैं ना मैं बाहर जा सकता हूँ। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के जोग्राफिया के साथ कमिटेड। मैंने उनको बाकायदा पैगाम भिजवाया कि हम आपके करीब जलसा कर रहे हैं, कि हम आपको जो है ना इंशाल्लाह आपका ख्याल रखेंगे। ये तमाम चीजें जो है मुज़ाकरात के साथ अमन की तरफ जाएंगी। जो दो मुल्कों की लड़ाइयाँ हुआ करती हैं और बिलखुसूस पड़ोसियों के साथ लड़ाइयाँ, पाकिस्तान की तरक्की भी और अफगानिस्तान की तरक्की भी, दोनों की तरक्की एक दूसरे के साथ अमन के साथ रहने में पन्हा है। तो वहाँ जो ऑपरेशन शुरू हैं, तो जमीयत उलमा इस्लाम क्या समझते हैं? दहशतगर्दी को भी देखना है, जवान भी शहीद हो रहे हैं। सबसे बड़ी दाई अमन की अगर है तो जमीयत उलमा इस्लाम। वो खुदा तरस गए हैं, हम अच्छे दिन देखने के लिए तरस गए हैं। पूरे के पूरे घर मिस्मार हो गए, जवाब में 4 लाख रुपए आपने उनके लिए रखे। डोनाल्ड ट्रम्प साहब वो क्लेम करते हैं इंडिया और पाकिस्तान की जंग भी उन्होंने रुकवाई है, ईरान की, इसराइल की। 70,000 80,000 फलस्तीनी और गजा के मुसलमानों के खून बहाने के बाद मैं किसी को नोबल इनाम के लिए नामजद करूं और मैं कहूं कि जी इसको नोबल इनाम मिलना चाहिए और ये इसने अमन के लिए कोशिश की है, इससे भोंडा मजाक न पाकिस्तान के अवाम के साथ हो सकता है न पाकिस्तान के मुसलमानों के साथ। इस वक्त हम मौजूद हैं बसाकी ग्राउंड में, जहाँ मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। अगर मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस के हवाले से बात की जाए, ये सालाना कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के मुख्तलिफ अजला में होती है। अगर ये कहा जाए जमीयत उलमा इस्लाम के हवाले से डेर इस्माइल खान की जमात को एजाज़ हासिल हुआ है, बड़ी मेहनत और जद्दोजहद की है डेर इस्माइल खान की मकामी क़यादत ने मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद ताकि डेर इस्माइल खान में हो सके। तैयारियों का सिलसिला भी शुरू है, एक दिन दरमियान में बाकी है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मरकज़ी डिजिटल मीडिया के कोऑर्डिनेटर हैं मौलाना ज़ियाउर रहमान साहब, उनसे गुफ्तगू करेंगे मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस के हवाले से। सबसे पहले मौलाना साहब सवाल ये है कि कॉन्फ्रेंस जो है, जिस तरह मैंने कहा नेशनल लेवल की होती है मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस, ये जगह जो है बसाकी ग्राउंड जो आपने चॉइस की है, क्या ये छोटी नहीं रह जाएगी कॉन्फ्रेंस के हवाले से? देखिए, हमारा पहले ख्याल ये था कि हम बाहर स्टेडियम में करेंगे, लेकिन हमारे जितने भी डेर इस्माइल खान के साथी हैं, बिलखुसूस मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब यहाँ बैठे हुए हैं, ये सबसे बड़े दाई थे इस बात के। वो कहते हैं, उन्होंने बल्कि एक मुहावरा भी कहा कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा। तो वो कहते हैं आप वहाँ कर लेते हैं, इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस भी हो जाती है, जलसा भी हो जाता है, इतना स्टेडियम भी भर जाता है, तो और यहाँ डेर इस्माइल खान के लोगों को पता भी नहीं चलता। तो यहाँ पर चाहे जहाँ लोग हों, सड़कें भर जाएं, जो मर्जी हो जाए, लेकिन कम से कम जब ये लोग आएंगे और मुफ्ती साहब के शहर डेर इस्माइल खान में आएंगे तो वो डेर इस्माइल खान से गुजर कर आए, डेर इस्माइल खान के लोगों को तो पता चले कि इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस यहाँ हो रही है। अच्छा मौलाना साहब, बात की जाए, अभी आपके कुछ बयानात आए थे और जनरल सेक्रेटरी साहब की जानिब से भी कि इंतजामिया की जानिब से रोड़े अटकाए जा रहे हैं। एक तो ये है कि काम हो रहा है, जिस तरह फ्लाई ओवर वो रोड़े हैं, या वैसे कोई इंतजामी लेवल पर रोड़े अटकाए गए? नहीं, इब्तिदा में जो जब मैंने ये बात की थी तो उस वक्त यहाँ कुछ मशीनरी मोबिलाइज हुई थी। ठीक। तो हमने उनको कहा कि जी जहाँ आपने काम शुरू किया हुआ है, अभी तो वो जो है ना, उसने पैरों से चलना सीखा नहीं है कि आप किसी और जगह पे मशीनरी मोबिलाइज कर रहे हैं, तो फिर तो हम यही समझेंगे कि फिर आप हमारा रास्ता रोक रहे हैं, तो हम तो करेंगे यहाँ पर।
وہ شاید ہماری بات صحیح تھی، کیونکہ جس دن مشینری موبلائز ہوئی اور ہم نے یہ بات کی اگلے دن سے وہ وہاں سے چلی گئی، تو اس کا مطلب تو پھر صاف تھا کہ وہ ضرورت نہیں تھی، بلکہ وہ اس مقصد کے لیے موبلائز ہوئی تھی۔ تو اچھا ہے اگر ان کو یہ بات سمجھ آ گئی تو ہم تو خوش ہیں، ہم تو کہتے ہیں بہت اچھا کیا۔ یعنی کوئی کسی قسم کے نہیں، انتظامیہ کی طرف سے، اور میں نے انتظامیہ میں نام بھی نہیں لیا تھا، بہت سارے دفاتر ہیں تو جن کے بارے میں پیغام تھا ان کو سمجھ آ گئی، انہوں نے اپنی مشینری واپس بلا لی، بات ختم ہو گئی۔ اچھا مولانا صاحب، اگر بات کی جائے صوبائی اسمبلی کے حوالے سے، سی ایم صاحب کا جو استعفیٰ تھا منظور ہو گیا ہے، اپوزیشن جماعت نے ایک اتحاد بنایا تھا، منظور نہیں ہوا، ابھی اسی پر تو اختلاف ہے آپ کا اور ہمارا۔ جو ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے، جو ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے، فیصلہ جو محفوظ تھا وہ سنا دیا گیا، اس میں کل 4 بجے کا ٹائم دیا گیا ہے گورنر کو کہ جو وزیر اعلیٰ ہیں جو منتخب ہوئے ہیں ان سے حلبرداری ہو، تو اب تو کوئی ابہام ہی نہیں رہتے سپریم کورٹ۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، میں قانون کا طالب علم نہیں ہوں، میں سیاسی طالب علم ہوں، لیکن کچھ اگر تھوڑے سے میں قانون کو سمجھتا ہوں، شاید کوئی میرا قانون دان جو ہے وہ اس کی تصحیح کر لے۔ میرے سامنے کچھ قانون دان کھڑے ہیں، لیکن اسی طرح شاید وہ میری تصحیح نہ کر پائیں اس طرح، لیکن بہرحال دیکھیں، یہ کل پی ٹی آئی کی طرف سے ایک درخواست ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پہ چیف جسٹس کے سامنے گئی تھی کہ جی ہم نے اپنا وزیر اعلیٰ منتخب کر لیا ہے، اور اس انتخاب کے بعد اب گورنر صاحب حلف لینے سے انکاری ہیں یا وہ حلف دینے کے لیے ٹائم نہیں دے رہے ہیں، تو آپ ان کو آرڈر کریں کہ وہ ہم سے حلف لیں، اگر وہ ہم حلف نہیں لیتے تو آپ کسی اور کی ذمہ لگائیں کہ وہ حلف لے لیں۔ یہ نظائر جو ہے یہ قانونی جو ہے وہ موجود ہیں پہلے سے اس طرح کی چیزیں، تو آج اس کی بنیاد پر ایک فیصلہ آیا ہے، لیکن جمعیت علماء اسلام نے یا اپوزیشن کی جماعتوں نے اگر کوئی ریٹ پٹیشن دائر کی ہے تو وہ ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پہ نہیں ہے، وہ جوڈیشل سائٹ پہ ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ نے استعفیٰ دے دیا، آپ نے پہلے ٹائپ شدہ استعفیٰ بھیجا، دستخط کر دیے، پھر آپ کو معلوم ہوا کہ جی کسی نے آپ کو کہا ہوگا کہ جی یہ ہینڈ ریٹن جو ہے وہ استعفیٰ دیا جاتا ہے، تو آپ نے ہینڈ ریٹن آپ نے استعفیٰ بھجوایا۔ اب گورنر اگر آپ کے وکلاء جو یہ کہتے ہیں کہ استعفیٰ آپ نے لکھ لیا تو اس کا مطلب استعفیٰ ہو گیا آئین کی روح سے، آئین اس کے آگے خاموش ہے، استعفیٰ دینے پر ہے، منظور کرنے کے حوالے سے نہیں ہے، تو پھر تو گورنر کو بھجوانے کی تکلف کی ضرورت کیا ہے کہ آپ گورنر کو بھیج رہے ہیں، آپ ریسیونگ لے رہے ہیں، کیا تکلف ہے؟ آپ نے استعفیٰ لکھ لیا ہوتا، آپ نے میڈیا کو دکھا دیا ہوتا، جیب میں ڈال لیا ہوتا، اور آپ کہہ دیتے کہ بھئی میں نے تو استعفیٰ دے دیا، میڈیا کو دکھا دیا۔ علی امین خان ابھی وزیر اعلیٰ ہیں، تو یہ دیکھیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قانون آپ نے استعفیٰ دے دیا، آپ کو بلا لیا ہے گورنر نے کل کے دن میں، اور آپ اس کی بنیاد پر جائیں گے، آپ ان کو بتائیں گے کہ جو پہلا متن تھا، اگر دوسرا متن تھا اس میں اگر یہ ابہام آپ کو ہوا ہے تو یہ اب میں خود کلیئرٹی کے ساتھ آیا ہوں، تو میں آپ کو اس کے بعد پھر گورنر آپ کی اس کو ایکسیپٹ کرے گا، پھر آپ کو وہ حکومت کو بھجوائے گا ڈی نوٹیفیکیشن کے لیے، پھر اس کے بعد وہ جائے گا اسپیکر کے پاس، پھر اسپیکر اس کے مطابق شیڈول کا اعلان کرے گا۔ تو ہمارا مطلب صرف یہ ہے کہ آپ کے پاس اکثریت ہے، آپ کیوں پینک کر رہے ہیں کہ آپ ایک غیر آئینی طریقے سے ایک پروسیس کو کر رہے ہیں؟ دیکھیں، ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے، ہمیں 18 ووٹ مل جائیں اپنے جمعیت علماء اسلام کو، لیکن میں اپنا حق غیر آئینی طریقے سے کیوں لوں؟ آپ کسی سے پوچھ لیں، اگر آپ نے کسی کے ساتھ کاروبار کرنا ہے اور آپ اس کے کوئی ایک پروڈکٹ بیچتے ہیں اور وہ جواب میں آپ کو کہتا ہے کہ جی آپ کا پروڈکٹ میں نے لے لیا، نہ پیسے میں آپ کو بینک کے تھرو پے کرتا ہوں، نہ میں آپ کو کیش میں دیتا ہوں، بلکہ یہ میں ہنڈی کے ذریعے کسی اور ملک میں دوں گا، تو آپ کہیں گے یار میرا حق حلال کا پیسہ ہے تو مجھے غیر قانونی طریقے سے کیوں دے رہے ہو؟ تو یہی جمعیت علماء اسلام کہہ رہی ہے کہ ہمیں اپنے 18 ووٹ ہی دے دو، ہمیں وہی چاہیے، لیکن آئینی طریقے سے چاہیے، غیر آئینی طریقے سے نہیں چاہیے۔ تو اب جمعیت علماء اسلام یا اپوزیشن جماعتوں کی جو رٹ انہوں نے آج دائر کی ہے، امید ہے کہ کل وہ جوڈیشل سائٹ پہ سنی جائے گی، اور آج جو آرڈر ہوا ہے کل 4 بجے کے حلف کا، یہ کل اگر وہ پیشی ہوتی ہے اور وہ رٹ جو ہے وہ سامنے آتی ہے، اس کے بعد عدالت کو دیکھا جائے گا کہ عدالت اس پر کیا فیصلہ دیتی ہے، وہ اس کو روکنے کا فیصلہ دیتی ہے۔ آج کا تو جو آرڈر ہے، جو مجھے جتنا میں سمجھتا ہوں، وہ پیورلی ایڈمنسٹریٹو بیس پر ہے اور ان کی اپیل پر ہے۔ جمعیت علماء اسلام کی اپیل یا اپوزیشن کی اپیل وہ تو کل سنی جائے گی، پھر اس کے مطابق آگے آرڈر ہوگا، اور آگے یہ حلف اسی طرح انٹیکٹ قرار پاتا ہے یا اس کو مؤخر کیا جاتا ہے یا اس کو سٹے کیا جاتا ہے، یہ کل ہمارے ہائی کورٹ میں دیکھ لیا جائے گا۔ اچھا، جوڈیشل کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے، ریٹ پٹیشن بھی دائر کی ہے، کیا جو موجودہ سینیریو میں ہماری جو کورٹس کا جو کردار ہے یا آ رہا ہے
बारहा मरतबा अगर मौलाना साहब की बात की जाए, फजल रहमान साहब की, उन्होंने भी काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के आगे धरना भी दिया है माजी करीब में। तो आपको इत्मीनान है कि आपको उधर से इंसाफ मिलेगा? जो देखें, हमें इस पर एतमाद हो न हो, आप पाकिस्तान के शहरी हैं, मैं पाकिस्तान का शहरी हूँ, मेरे पास और क्या तरीक़ाकार है, क्या रेमेडी है कि मैं अपने हक़ के लिए जाऊँ? भले कोई मुझे मेरा हक़ देता है, मेरे बात को तस्लीम करता है या तस्लीम नहीं करता है, लेकिन पाकिस्तान के आइन और कानून के हवाले से मैं पाबंद हूँ। मेरे पास यही एक फ़ोरम है जिस फ़ोरम पर जाकर मैंने अपना केस प्लीड करना है, और उस केस के मुताबिक फिर उनका फ़ैसला है, मैं उससे मुत्तफ़िक हूँ या मुत्तफ़िक ना हूँ, मैं मुतमईन हूँ या गैर मुतमईन रहूँ। लेकिन पाकिस्तान के आइन कानून से तो ना आप बाहर जा सकते हैं ना मैं बाहर जा सकता हूँ। अच्छा, अगर अफगानिस्तान के हवाले से बात करते हैं, गुज़श्ता 2 दिनों में जो सूरत हाल है, इंतहाई गंभीर सूरत हाल थी, उसमें हमारे जवान भी शहीद हुए हैं, उधर से भी उनका भी काफ़ी नुकसान हुआ है। क्या ये सारी सूरत हाल देखते हुए आप क्या समझते हैं कि आने वाले जो हालात होंगे, या जो तालिबान की हुकूमत है, अब कहा जाता है शुमाली इत्तेहाद के जो दूसरी साइड से वो भी मुतहर्रिक हो चुके हैं, और पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी की बात करते हैं, उधर से भी इशारे दिए गए इस किस्म के कि लोगों को अब आज़ाद कराना है, तो जमीयत उलमा इस्लाम इसके ऊपर क्या मौक़िफ़? देखें, बहुत क्लियर मौक़िफ़ है जमीयत उलमा इस्लाम का। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के साथ कमिटेड है, जमीयत उलमा इस्लाम रियासत पाकिस्तान के साथ कमिटेड है, जमीयत उलमा इस्लाम आईन पाकिस्तान के साथ कमिटेड है, जमीयत उलमा इस्लाम कानून पाकिस्तान के साथ कमिटेड है, जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के जोग्राफिया के साथ कमिटेड है। ये है क्लैरिटी। उसके अलावा हमारी खारजा पॉलिसी है या हमारी दिफाई पॉलिसी में हम किसी मुल्क के साथ अगर किसी भी वजह से जंगी पोजीशन में आते हैं, तो क्या हुकूमत का जो पॉलिसी है, उनकी जो हिकमत अमली है, क्या मुझे उससे सियासी तौर पर इत्तेफाक हो सकता है, नहीं हो सकता, मुझे इख्तलाफ हो सकता है, नहीं हो सकता, ये अपनी जगह पे है। जमीयत उलमा इस्लाम ये समझती है कि अगर आपको इंडिया के साथ लड़कर दोबारा भी तीसरे मुल्क बीच में पड़े, सऊदी अरब बीच में पड़ा, अमेरिका बीच में पड़ा, और आपको सीज़ फायर की तरफ आना पड़ा, आपने ईरान के साथ जो है, ईरान ने आप पर हमला किया और फिर जवाब में आपने ईरान पर बमबारी की, फिर मुल्क कई ममालिक आपके दोस्त ममालिक बीच में आए और आपको फिर सीज़ फायर और फिर मुज़ाकरात की तरफ जाना पड़ा। अभी भी आपकी अगर अफ़गानिस्तान के साथ झड़पें हुई हैं उनकी तरफ से या आपकी तरफ से, और हमारे दोस्त ममालिक जो हैं वो बीच में आ गए हैं, तो फिर हमारे पास ये मिसालें मौजूद हैं कि हम उन्हीं मिसालों को सामने रखते हुए ये तवक्को भी रखते हैं, यकीन भी रखते हैं कि इंशाअल्लाह ये तमाम चीज़ें जो है मुज़ाकरात के साथ अमन की तरफ जाएंगी, और ये जो दो मुल्कों की लड़ाइयाँ हुआ करती हैं, और बिलखुसूस पड़ोसियों के साथ लड़ाइयाँ, ये देरपा जो है वो चला नहीं करती। इसकी लाजमी बात है, इसके सीज़ फायर भी हुआ करते हैं और मुज़ाकरात की टेबल पर भी आपको आना पड़ता है। तो जल्द या बदेर दोस्तों के बीच में आने से हमने भी उनको ऑनर करना है, अफ़गानिस्तान ने भी उसको ऑनर करना है, लेकिन एक बात तय है कि पाकिस्तान की तरक्की भी और अफ़गानिस्तान की तरक्की भी, ये उस दोनों की तरक्की एक दूसरे के साथ अमन के साथ रहने में पिन्हा है, लड़ाई करने में पिन्हा नहीं। अच्छा, ये अमन की जो आपने बात की है, अगर अमन के बारे और मैं से आपकी बात सॉरी काटते हुए, एक बात है कि तहफ़्फ़ुज़ात दोनों अतराफ से हैं। आपकी तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात जेन्युइन हैं, अफ़गानिस्तान के हवाले से आपको जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो जेन्युइन हैं, लेकिन उनको भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं कुछ जो उनके भी वो समझते हैं कि वो जेन्युइन है। तो ये तभी जो है उसको हल की तरफ जा सकते हैं जब आपस में बैठेंगे, उन चीज़ों को सॉर्ट आउट करेंगे। अच्छा, ये अमन के हवाले से जिस समय इनका बात किया आपने, बलूचिस्तान की बात करते हैं कि पीके की मुख्तलिफ हमारे जो कबायली अज़ला हैं अब तो जम हो चुके हैं, तो वहाँ जो ऑपरेशन शुरू हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी उसके ऊपर मौक़िफ़ आता है कि ऑपरेशन नहीं होने चाहिए, तो जमीयत उलमा इस्लाम क्या समझते हैं? दहशत गर्दी को भी देखना है, जवान भी शहीद हो रहे हैं, सिविल सोसाइटी के लोग भी शहीद हो रही हैं, बड़ी उसके अगर देखा जाए माशी तौर के ऊपर भी देखा जाए बहुत नुकसान हो रहा है केपी और बलूचिस्तान का, तो आप क्या समझते हैं? ऑपरेशन फौजी ऑपरेशन होना चाहिए नहीं? देखें, सबसे बड़ी दाई अमन की अगर है तो जमीयत उलमा इस्लाम। हम चाहते हैं, ये पाकिस्तान की आवाम है, ये मज़लूम, ये गरीब लोग हैं, और बिलखुसूस केपी और बलूचिस्तान और हमारे फाटा के लोग हैं, अमन के लिए तरस गए हैं, बखुदा तरस गए हैं, हम अच्छे दिन देखने के लिए तरस गए हैं। आपको मालूम है कि अमन और मईशत दो लाजिम मलजूम चीज़ें हैं। जब आपका अमन नहीं होगा तो मईशत नहीं होगी। तो इस गरीब सूबे के लोगों को अगर अमन नहीं मिलेगा और उनकी मईशत कमज़ोर होगी तो ये बेचारे क्या करेंगे? तो अमन हमारी सबसे पहली तरजीह, और सबसे ज़्यादा हम अमन के बारे में बात करते हैं। लेकिन एक बात है, थोड़ा सा हमें ऑपरेशन करने न करने से पहले इस बात की तरफ सोचना होगा। अमन चाहिए हमें,
لیکن آپ نے اس سے پہلے اس صوبے میں اور اس فاٹا میں تقریباً 21-22 آپریشنز کیے ہیں. ان 21-22 آپریشنز کا جو نتیجہ ہمارے سامنے مرتب ہو کر سامنے آیا ہے وہ تو مزید دہشت گردی کی صورت میں آیا ہے. تو اب آپ پہلے ہمیں اس پر مطمئن کر دیں کہ آپریشن کے نتیجے میں ان لوگوں کو امن مل جائے گا. آپریشن کے نتیجے میں لوگ جو ہے وہ اپنے گھروں سے ڈسپلیس نہیں ہوں گے. آپریشن کے نتیجے میں کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہوگا. آپریشن کے نتیجے میں یہ جو مظلوم لوگ ہیں، بے گناہ لوگ ہیں، یہ مارے نہیں جائیں گے اور صرف انہی کو ٹارگٹ کیا جائے گا جو امن کے دشمن ہے یا آپ کو جو ہے امن کے راستے میں رکاوٹ ہے. پہلے آپ ہمیں اس حوالے سے مطمئن تو کر لیں. آپ نے تو 22 آپریشنز کیے ہیں اور ہر آپریشن کے نتیجے میں چاہے وزیرستان میں ہو چاہے سوات میں ہو، لوگوں نے اپنے گھر چھوڑ دیے، گھر جو ہے نا وہ ڈسپلیس پرسن بن گئے. آپ نے ان کو جو ہے وہ ان کا امن چھن گیا، ان کا روزگار چھن گیا، ان کے گھر برباد ہو گئے، گھر پورے کے پورے گھر مسمار ہو گئے. جواب میں 4 لاکھ روپے آپ نے ان کے لیے رکھے اور وہ 4 لاکھ روپے بھی آپ ان کو گھر کے لیے نہیں دے پا رہے تھے. تو اس طرح کی صورتحال میں عوام آپ کے اوپر پہلے آپ ان کو تو اعتماد میں لے لیں کہ اس کا یہ فائدہ پھر ہوگا کہ نہ آپ کے گھروں کو نقصان ہوگا، نہ آپ کے امن کو نقصان ہوگا، نہ آپ کی معیشت کو نقصان ہوگا اور نہ آپ کی جان و مال کو نقصان ہوگا. پھر اس پر ہم بات کریں گے کہ کیا اب ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. پہلے اس پر تو مطمئن کر لیں ہمیں. اچھا، لاسٹ سوال ہے. دوست بھی میرے خیال نماز کی تیاری میں بھی ہیں. امریکہ کی اگر بات کی جائے، جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ صاحب وہ کلیم کرتے ہیں انڈیا اور پاکستان کی جنگ بھی انہوں نے رکوائی ہے، ایران کی، اسرائیل کی، اور غزہ کا جو معاہدہ ہوا ہے، تو شہباز شریف صاحب جو ہمارے وزیر اعظم، انہوں نے کل پھر یہ سجیشن دی ہے کہ نوبل انعام جو ہے وہ ٹرمپ کو دیا جائے. تو اس حوالے سے جمعیت علماء اسلام کیا سمجھتی ہے؟ اگر ماضی کی بات کریں، امریکہ مرد آباد کانفرنس کے حوالے سے ایک طویل جدوجہد ہے جمعیت علماء اسلام کی، اور اس وقت ہماری جو پاکستانی حکومت ہے وہ اس کو نوبل انعام کے لیے کہہ رہی ہے. اس پر کیا کہتے ہیں؟ 70,000 80,000 فلسطینی اور غزہ کے مسلمانوں کے خون بہانے کے بعد میں کسی کو نوبل انعام کے لیے نامزد کروں اور میں کہوں کہ جی اس کو نوبل انعام ملنا چاہیے اور یہ اس نے امن کے لیے کوشش کی ہے، اس سے بھونڈا مذاق نہ پاکستان کے عوام کے ساتھ ہو سکتا ہے نہ پاکستان کے مسلمانوں کے ساتھ. لاسٹ میں میسج مفتی محمود کانفرنس کے حوالے سے پبلک کو دینا چاہیے. دیکھیں، مفتی محمود رحمہ اللہ جو ہے وہ صرف نام نہیں ہے. مفتی محمود یہ ایک مشن کا نام ہے، اور وہ مشن جس نے پاکستان کے آئین کے خالق ہونے کا اعزاز حاصل کیا. اور ایسا نہیں ہے ڈیرہ اسماعیل خان کے لوگوں سے کہ ووٹ سے منتخب ہو کر وہ جب اسمبلی میں پہنچے تو انہوں نے پاکستان کو یہ متفقہ آئین دیا. انہوں نے اس آئین میں پاکستان کو اسلامی پاکستان قرار دلوایا. انہوں نے اسی ووٹ سے پاکستان میں یہ قانون بنوایا کہ پاکستان میں کوئی قانون قرآن و سنت کے خلاف نہیں بن سکتا. اس آپ کے ووٹ سے، ڈیرہ اسماعیل خان کے لوگوں کے ووٹ سے منتخب ہونے کے بعد وہ پارلیمنٹ کے فلور پر پہنچے تو میرے آقا کی ختم نبوت کی چوکیداری کرتے ہوئے انہوں نے عقیدہ ختم نبوت کا اور قادیانیوں کو کافر قرار دلوانے کا کریڈٹ جو ہے وہ حاصل کیا اور عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ کیا. تو پاکستان میں اسلام کا تحفظ ہو، پاکستان میں شاعر اسلام کا تحفظ ہو، پاکستان میں اسلامی دفعات کا تحفظ ہو، پاکستان میں توہین رسالت کے قوانین کا تحفظ ہو، پاکستان میں ختم نبوت کا تحفظ ہو، پاکستان میں آئین کا تحفظ ہو، پاکستان میں جمہوریت کا تحفظ ہو. یہ وہ مشن ہے جو مفتی محمود رحمہ اللہ کے نام کے ساتھ شامل ہے. ان سب چیزوں کو حضرت مفتی صاحب کے نام سے اور مفتی صاحب کے نام کو ان سے منہا اور مائنس نہیں کیا جا سکتا. تو ہم اگر 16 تاریخ کو یہاں پر جمع ہو رہے ہیں تو اس تجدید عہد کے ساتھ جمع ہو رہے ہیں کہ اس مفتی صاحب کے مشن کو ہم اسلام کے عقیدہ ختم نبوت کے، توہین رسالت کے قوانین کو اور ہمارے اسلامی دفعات کو، شاعر اسلام کو، پاکستان کے آئین کو، پاکستان کی جمہوریت کو اور عوام کی فلاح و بہبود اور ان کی ترقی کے مشن کو ہم اسی طرح زندہ جاوید رکھیں گے انشاءاللہ اور اس علم کو بلند رکھیں گے. جی، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ذیلی نائب امیر ہیں مولانا عبید الرحمان صاحب. مفتی محمود کانفرنس ہونے جا رہی ہے تو سالانہ کانفرنس ہوتی ہے. اس حوالے سے ہم پوچھیں گے جو ڈیرہ اسماعیل خان کا جس طرح کہتے ہیں انتخاب کیا گیا ہے ڈیرہ اسماعیل خان میں ہو، جگہ کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی سوال کیا ہے. کافی بڑی تعداد ہوتی ہے اور اگر ماضی میں دیکھا جائے جمعیت علماء اسلام کے چاہے لانگ مارچ ہو، ملین مارچ، لاکھوں کے اندر کہا جاتا ہے مجمع ہوتا ہے، نو ڈاؤٹ. تو یہاں یہ جگہ جو ہے ایک تو جگہ ہمیں بطور اگر آبزرور کی جائے چھوٹی محسوس ہوتی ہے، اور اس حوالے سے کچھ تفصیل بتائیں گے کہ ڈیرہ اسماعیل خان کے انتخاب اور بیساکھی کے نام. اصل میں یہ جو جب ہم کر رہے تھے نا تو اس وقت جب ہم آتے تھے تو لوگ کہتے تھے آپ نے بہت بڑی جگہ منتخب کی ہے، اپنے کو چیلنج دیا ہے. تو ہم نے کہا ہم چیلنج انشاءاللہ ایکسیپٹ کریں گے. تو اس کے لیے جب یہ تیاریاں ہوئی نا، یہ 15 20 25 دن کی،
تو اس سے وہ جو ماحول اٹھا اس لیے آپ کو یہ جگہ تنگ پڑ رہی ہے. نہیں نہیں وہ تو آپ کی تیاریوں کے حوالے سے اگر ہم ہاں، دیکھتے ہیں نا جمعیت اگر علماء نہ ہوتی اسلام، نا، اس حوالے سے بات. اگر وہ تیاریاں نہ ہوتی تو پھر یہ گراؤنڈ بڑا ہوتا. لیکن تیاری زیادہ ہوئی ہے الحمدللہ. آپ دیکھ رہے ہیں موبلائزیشن ابھی سے ہو گئی ہے. تو ابھی 2 دن رہتے ہیں اور لوگ پہنچے ہوئے ہیں ساتھی سارے، مطلب ہے اس میں جذبے میں ہیں. تو دوسرا یہ ہے کہ کافی عرصے سے ڈیرہ اسماعیل خان میں نہیں ہوئی تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. پہلے ہوا کرتی تھی لیکن ایسا نہیں تھا کہ ضرور ہر سال ڈیرہ میں ہی ہو، ہاں مختلف جگہوں پہ ہوتی تھی. اس بار کافی عرصہ ہو گیا ہے، میرے خیال میں کوئی 7-8 کے بعد یہاں نہیں ہوئی. تو میں نے پھر مولانا صاحب سے درخواست کی کہ اس بار یہ ہمیں دیں. سندھ والوں کی خواہش تھی اور پنجاب والوں کی خواہش تھی، لیکن میں نے ان کو کہا، میں نے کہا ہمارا آپ یہ چھین رہے ہیں مسلسل، تو آپ ہمیں واپس کر دیں. ہم یہ ایک ہمیں دیں پھر آگے دیکھا جائے گا. تو ہم نے زبردستی لیا ہے، چیلنج سمجھ کے لیا انشاءاللہ. تو کیا سمجھتے ہیں اس کے اثرات جو ہوں گے ڈی اے خان پہ آنے والے تو؟ میرے خیال میں کچھ تو ہونا شروع ہو گئے ہیں، کچھ مزید ہو جائیں گے. تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ العزیز. اچھے نتائج مرتب ہوں گے. ہم نیگیٹو لوگ ہیں بھی نہیں کہ کسی کو گالی دیں، کسی کی زخم پر نمک پاشی کریں، وہ لوگ ہم ہیں نہیں. تو میں تو نہیں، کم از کم اپنے گھر میں نمک پاشیاں نہیں کرتا. تو ہم اچھا پیغام دے رہے ہیں سب تمام ڈیرہ والوں کو. ہمارے ساتھ گھر ہے میاں خیر برادران کا، میں نے ان کو باقاعدہ پیغام بھجوایا کہ ہم آپ کے قریب جلسہ کر رہے ہیں، آپ کو اطمینان ہو کہ ہم آپ کو جو ہے نا انشاءاللہ آپ کا خیال رکھیں گے، عزت کا خیال رکھیں گے آنے والے دنوں. جی نہیں، میں نے یہ پرٹیکولرلی کانفرنس کے حوالے سے کہا کہ ساتھ ہے آپ کا گھر تو ڈسٹربنس ہوگی. تو میں نے ان کو پیغام بھجوایا کہ آپ ڈسٹربنس مت لیں، انشاءاللہ آپ کے حوالے سے کوئی غلط بات نہیں ہوگی.